آج امت مسلمہ کو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ سیرت کا یہ حصہ ہے میں <سؤال> نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جس چیز کی نسبت ہے اس کا ذکر کرنا اس سے عقیدت محبت رکھنا اس کی تعظیم اس کا ادب اور احترام کرنا یہ ایمان کا ایک حصہ اور جز ہے آپ کے صحابہ ہیں آپ کے اہل بیت ہیں آپ کا شہر ہے اس شہر کی ایک ایک گلی ہے آپ کی نماز ہے آپ کی عبادات ہیں آپ کے عقائد ہیں معاشرت ہے معاشیات ہیں سیاسیات ہیں اخلاقیات ہیں آپ کے ساتھ جڑی ہوئی نسبت رکھنے والی ایک ایک چیز کو بیان کرنا اس سے ہدایت لینا عمل میں لانا اور اس کی تعظیم کرنا ताजिया। یہ امت کے ذمہ واجب بھی ہے भी, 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 भी। اور امت کے لیے ہدایت بھی ہے لیکن سب سے بڑھ کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اور آپ کی سیرت کا جو ایک اہم ترین پہلو ہے جسے آپ نے خود بیان کیا کہ اللہ نے مجھے بھیجا اس کے لیے میں ایک چھوٹی سی مثال سے سمجھاتا ہوں ایک شخص نماز کا بڑا پابند ہے مسجد کے ساتھ بڑی عقیدت لگاؤ محبت رکھتا ہے خدمت کرتا ہے سردیاں ہوں گرمیاں ہوں بارش ہو خزاں ہو جو بھی ہو وہ مسجد میں آتا ہے آزان دیتا ہے مسجد کے دروازے کھولتا ہے سب سے پہلے مسجد میں آتا ہے اور سب سے آخر میں مسجد کے دروازے بند کر کے جاتا ہے نمازی ہے نیک اور صالح آدمی ہے لیکن اس میں ایک کمی ہے اور وہ کمی ہے اخلاق کی گھر والے اس کی بیوی اس کے بچے اس کے والدین اس کے بہن بھائی اس کے قریبی رشتہ دار اس کے پڑوسی اس کے اخلاق کی شکایت کرتے تو میں یہ نہیں کہتا کہ اس کی نمازیں ضائع ہیں میں یہ بھی نہیں کہتا کہ اس کے عامال بیکار ہیں لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اس آدمی کے ان عامال کا دوسرے آدمی کے لیے ہدایت کا کوئی اثر نہیں رکھتا اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے لیکن اوروں کے لیے ہدایت کا سبب یہ آدمی نہیں بن سکتا اوروں کے لیے ہدایت کا دروازہ کھولنے والی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سب سے اہم ترین چیز اگر ہم آپ کی سیرت کا خلاصہ نکالیں تو دو چیزیں ہیں یاد رکھیے گا ایک آپ علیہ السلام کے اخلاق ہیں اور ایک آپ علیہ السلام کے معاملات سیرت النبی کا یہ پہلو آج بہت کم بیان کیا جاتا ہے اور بہت ہی کم اس پہ ہم لوگ عمل کرتے ہیں بہت مشکل ہوتا ہے بہت مشکل ہوتا ہے جب انسان گھر میں قدم رکھے اور اس کی اہلیہ اس کے بچوں میں سے کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو یہ بہت بڑا امتحان کا وقت ہوتا ہے اس شخص کے اخلاقیات کا آفس میں دفتر میں باہر کہیں پر جی سر جی میں تابے دار جی میں نوکر جی میں آپ کا خادم فرمائیے حضور کوئی خدمت تاجر جو بیچنے والا ہوتا ہے وہ بھی بڑا با اخلاق ہوتا ہے اسے بھی پتہ ہے کہ بد اخلاقی سے میرا سودا نہیں بکے گا وہ بڑے اخلاق کے ساتھ گاہک سے گفتگو کرتا ہے اگر ملازم ہے تو وہ اپنے مالک سے بڑے اخلاق کے ساتھ گفتگو کرتا ہے لیکن یہی لوگ جس وقت گھر کے اندر چوکھٹ سے پاؤں رکھتے ہیں اور گھر کی دہلیز میں داخل ہوتے ہیں تو بیوی بچوں کے ساتھ اور والدین کے ساتھ ان کی زبان ان کا لہجہ ان کا گفتار ان کا بول انداز بدل جاتا ہے کئی لوگ ایسے دیکھے گئے جن کی اولادیں ان کے اخلاقیات سے اتنی تنگ ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہمارے والد صاحب دور کہیں سفر پہ چلے جائیں تو زیادہ بہتر ہے اور میں اگر یہ بھی کہوں کہ بعض میں نے خود سنا اور ساتھیوں نے کہا کہ جی وہ ہمارے دادا جی ہیں ہمارے چاچا جی ہمارے والد صاحب ہیں اگر وہ اللہ کے راستے میں ایک سال کے لیے چلے جائیں تو ہمیں بڑی خوشی ہوگی تو اللہ کے راستے میں سال نہیں ساری زندگی کے لیے لیکن یہ گھر میں ان کے اخلاق سے تنگ ہو کر وہ کہہ رہے ہیں چیچے دو فائدے ہو جائیں گے ایک تو اللہ کے دین کی خدمت اور دوسری بات یہ کہ ہم جس عیزہ سے گزر رہے ہیں اس سے بھی آفیت ہو جائے گی یاد رکھیے کہ ایسے شخص کا اثر اوروں پر مثبت انداز میں نہیں پڑے گا اور میں ہمیشہ اس کے اوپر گفتگو کیا کرتا ہوں وقتاً فوقتاً تاکہ ایک یاد دہانی رہے